اسلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے جی، شاداب رکھے، آسانیاں پیدا فرمائے۔ نیاز بھائی ہیں ہارون آباد سٹی ضلع بہاول نگر سے، ٹوٹل 17 بچھڑوں کی لاٹ لے کے آئے ہیں، بچھڑے ہیں 2023 کی قربانی کے لیے، اور یہ ایک ایسی لاٹ ہے اس کے اندر آپ کو ہر رنگ کا ہر کلر کا مال ملے گا۔ کوشش پوری کریں گے کہ آپ کو جانور ون بائی ون چیک کروائیں، تسلی کے ساتھ آپ دیکھتے جائیں جانور، ماشاءاللہ کسی بھی جانور میں ایک بال کے برابر بھی نقص عیب نہیں ہے، یہ ہماری گارنٹی ہے۔ باقی ان کا میڈ ویٹ کیا ہے یا ان کا لائیو ویٹ کیا ہے، یہ آپ کے سامنے کھڑے ہیں، آپ ججمنٹ کر سکتے ہیں۔ باقی ایسی بات نہیں ہے کہ آپ کو بتائیں گے نہیں، نیاز بھائی کے ساتھ کانٹیکٹ کریں، ان کو جو جانور پسند آئے، جیسے یہ ہے، اسکرین شاٹ بھیج دیں ان کو، جو بھی جانور آپ کو پسند آئے ان سے پوچھیں کہ اس کا میٹ ویٹ کیا ہوگا یا لائیو ویٹ کیا ہوگا۔ اگلے سال کی قربانی کے لیے سارے، اگلے سال انشاءاللہ یہ سارے لگ جائیں گے، بے فکر ہو کر ڈیل کریں، اور یہ بہترین موقع ہے اس وقت، کیونکہ ہر بندہ جو بچھڑا خرید رہا ہے وہ دو دانت خرید رہا ہے، اور 2023 کی بچھڑے کی جو پرچیزنگ ہے یہ ہونی ہے بڑی عید کے بعد شروع۔ جو بھی بندے جنہوں نے بعد میں لینے ہیں، آپ ابھی سے پرچیزنگ کر لیں، کم از کم 15 سے 20 ہزار روپیہ آپ کو جانور آرام سے، نارمل سے نارمل جانور بھی 15 سے 20 ہزار روپیہ نارمل سے نارمل بھی آپ کو اس وقت سستا ملے گا، مہینے ڈیڑھ کا فرق ہے پیچھے۔ یہی جانور بعد میں بہت اچھا جانور تو ملتا نہیں ہے، پھر بعد میں سب سے بڑی دقت یہ آتی ہے کہ اچھا جانور عید کے بعد ملتا نہیں ہے، لوگ ڈال لیتے ہیں اپنے فارموں میں مال، چھانٹی ہو کے منڈیوں میں آ جاتا ہے تو فائدہ نہیں ہوتا، مزہ نہیں کرواتے جانور۔ 75 ہزار روپیہ پر پٹھا کے حساب سے ڈیمانڈ ہے، 75 ہزار روپے کا ایک بچھڑا ہے، ساری لاٹ اٹھائیں تو ٹوٹل 17 بچھڑے ہیں، اگر ان میں سے ایک تو جانور آپ سائڈ لائن کرتے ہیں تو پھر ظاہری بات ہے کہ ان کی بھی مجبوری ہو جائے گی، بڑے جانور پہ ہاتھ رکھ لیں آپ، پھر ڈسکاؤنٹ ختم ہو جائے گا، غالباً مل تو جائے گا لیکن ڈسکاؤنٹ ختم ہو جائے گا۔ باقی ان کی الگ الگ ویڈیوز آپ نیاز بھائی سے منگوا لیں اپنے موبائل میں، ان کو بول لیں کہ جو آج 17 بچھڑے 2023 کے سپر ٹی وی پر لگے ہیں ان کی ویڈیوز بھیج دیں، وہاں سے آپ جانور فائنل کر لیں اپنا، جو بھی آپ کو پسند آئے، بے فکر ہو کر ڈیل کریں۔ آن لائن ڈلیوری پورے پاکستان میں ہے، گھر بیٹھے ٹی سی ایس کی طرح انشاءاللہ یہ مال آپ کے دروازے پر پہنچے گا، بے فکر ہو کر ڈیل